تیرا ہو جاؤں اتنی آرزو ہے، بس اتنی ہے تمنا دل بدل دے۔ السلام علیکم معزز ویورز، میں ہوں آپ کا ہوسٹ عدنان۔ آج آپ کے ساتھ ایک بہت امپورٹنٹ بات شیئر کرنے جا رہا ہوں، وہ کچھ ایک ویڈیو کے بارے میں ہے جو ریسنٹلی مجھے موصول ہوئی ہے، اور اس میں ایک آدمی ہے وہ یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ میں امام مہدی ہوں۔ ابھی آپ اس ویڈیو کو دیکھیں، پھر آپ کے ساتھ کچھ باتیں ڈسکس کرتے ہیں۔ آخر الزمان مہدی علیہ السلام میں بول رہا ہوں، یہ سارے نشانات سرٹیفائڈ ہیں ہر ہولی بک سے، اور میرا جو انکار کر دے وہ سارے نبیوں کا انکار ہے، وہ سارے نبیوں کا منکر ہے، سب کا دشمن ہے، اور میرے بارے میں جو برا بولیں گے، برے کامنٹس پاس کریں گے میرے بچوں کے بارے میں، سب کے بارے میں، سب تباہ ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ یہ مہدی علیہ السلام کا بڑا بیٹا میرا ہے نا، اللہ جیسے کہ ابھی آپ نے اس ویڈیو کو دیکھا ہوگا اور اس میں آپ نے اس کی کچھ باتیں بھی سنی ہوگی۔ فرسٹ آف آل تو یہ ہمیں دیکھنا ہے کہ شکل سے وہ ایسے لگ رہا ہے کہ اس کو گھر سے دوسری دفعہ کھانا بھی نہیں دیا جاتا، اور جو اس نے سر کے اوپر رگال رکھا ہوا ہے وہ اس نے دیکھ لیں کس طرح سے رکھا ہوا ہے۔ اس قسم کے اکثر لوگ سوشل میڈیا کے اوپر اپنے آپ کو وائرل کرنے کے لیے، اپنے آپ کو ہٹ کروانے کے لیے آتے ہیں اور مختلف قسم کے دعوے کرتے ہیں، اور یہ آج سے نہیں ہے، یہ بہت عرصے سے شروع سے ہوتا آ رہا ہے۔ اس سے پہلے مرزا غلام احمد قادیانی نے مختلف دعوے کیے، اور وقت کے ساتھ ساتھ ابھی بہت سارے، ایک احمد عیسیٰ نام سے آدمی ہے، وہ اس نے بھی کچھ دعویٰ کیا ہے کہ جی میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہوں۔ مختلف اس قسم کے لوگ آتے ہیں، تو ہمارے امت مسلمہ کے لوگوں کو اتنا کمزور دل اور اتنا کمزور ایمان ان کا نہیں ہونا چاہیے کہ وہ اس قسم کی ویڈیو سے ایک دم گھبرا جائیں۔ دعوے ہوتے رہیں گے، لوگ کرتے رہیں گے، جبکہ حدیث صحیحہ میں یہ بات ثابت ہے کہ حضرت مہدی رضوان اللہ علیہ اجمعین آئیں گے، ضرور آئیں گے، لیکن ان کا نام کیا ہوگا؟ پہلی تو بات ہے ان کا نام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام پہ محمد ہوگا، اور ان کے والد کا کیا نام ہوگا؟ ان کے والد کا نام عبداللہ ہوگا، اور وہ یہ پاکستان یا ہند میں نہیں آئیں گے، وہ مکہ میں آئیں گے۔ اور دوسری بات ہے وہ خود دعویٰ نہیں کریں گے، اس وقت کے جو لوگ ہوں گے وہ ان کے پاس جائیں گے، مختلف نشانیاں ہوں گی جو کہ حدیث میں آتی ہیں، پھر اس کے بعد وہ کہیں گے کہ آپ ہماری جماعت کی قیادت سنبھالیں۔ یہ جتنے بھی لوگ ہیں، یہ جو خود آ کے دعویٰ کرتے ہیں، یہ کبھی بھی امام مہدی نہیں ہو سکتے، اور ہمیں ان کی باتوں پہ یا ان کی اس طرح کر کے حرکتوں پہ کبھی کسی قسم کا دھیان نہیں دینا چاہیے۔ یہ انسان تو شکل سے ہی ایسا لگتا ہے کہ جیسے کوئی کسی گھر کا یا کسی علاقے کا سویپر ہے، اور نیچے اس نے ٹی شرٹ پہنی ہوئی ہے، اوپر اس نے رگال اور رومال رکھا ہوا ہے۔ یہ عجیب حرکتیں ہیں ایسے لوگوں کی، تو ایسے لوگوں سے اپنے آپ کو بچائیں، اور زیادہ سے زیادہ اپنے جو مطلب آپ جس سے بھی مسلک سے تعلق رکھتے ہیں ان لوگوں سے، ان علماء سے، ان کے پاس بیٹھیں، اپنے دین کی معلومات حاصل کریں، تاکہ کم از کم آپ کے پاس علم ہو۔ اگر آپ کے پاس علم ہوگا تو آپ اس قسم کے مسائل سے اور اس قسم کی مختلف جو آپ کے پرابلمز ہیں، آپ ان میں کبھی بھی نہیں آ سکیں گے۔ امید ہے ہماری یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے گی، اور مزید ہماری اس قسم کی ویڈیوز کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم۔